अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरह रहमान की इब्तिदा है। इसमें इसमें 75 आयत और 3 रुकू हैं। और कहा तो यही जाता है कि मदनी है, मगर कुछ मुफस्सिरीन की राय है कि ये मक्की सूरत है। बहरहाल जो इसमें लिखा है हम तो वैसे ही चलेंगे कि मदनी है तो फिर मदनी है, लेकिन किन वजूहात की बिना पर इनको इस सूरत को मक्की भी कहा जाता है, उसकी हम थोड़ी सी वो देख लेते हैं कि उसकी कुछ शहादतें देख लेते हैं कि क्या वजह थी कि इसको मक्की भी कहा गया। कि जैसे अल्लामा कुर्तुबी फरमाते हैं कि हज़रत उर्वा बिन इब्न ज़ुबैर से ये तफसील आती है कि इनसे उर्वा इब्न ज़ुबैर से कि क्या हुआ कि एक रोज़ सहाबा कहने लगे कि कुरैश ने आज तक कुरान को सुना नहीं, बस यूं ही कैसे रहते, बस यूं ही मुखालिफत करते रहते हैं और आज तक सुना ही नहीं। तो अगर कोई साहब हिम्मत ऐसा हो जो बुलंद आवाज़ में कुरान पाक इनको सुना दे तो कितना अच्छा हो। तो हज़रत इब्न मसूद कहने लगे कि ये सआदत मैं हासिल करूंगा। किसने कहा? इब्न मसूद ने कहा। तो सहाबा ने कहा कि तुम्हारा सुनाना मुनासिब नहीं है, ऐसा ना हो कि वो तुम्हें कमज़ोर और ज़ईफ समझकर वो तुमको तुम्हारे साथ वो बदतमीज़ी करें, ज़ोदो कोप करें, तुम्हें मारें। और ऐसा हो जाए तो कोई उन्होंने सजेस्ट किया कि कोई ऐसा आदमी हो कि ये वो आदमी ये वाला काम करे कि जिसका कबीला जो हो वो जोरावर हो, और ये उनके ऊपर, और यानी उन लोगों को कुरैश के ऊपर इनका उस आदमी का खौफ भी हो, तो ताकि काफिर जो है वो इनके ऊपर दराजी वगैरह ना कर सकें। लेकिन इब्ने मसूद ने ना सुनी, एक ना सुनी, और उन्होंने उठे और उन्होंने मकाम इब्राहिम के पास जाकर खड़े हो गए और अपनी सुरीली आवाज़ से उन्होंने बुलंद आवाज़ में सूरह रहमान की तिलावत करनी शुरू कर दी। तो इसका मतलब ये कि सूरह रहमान जो है वो ऑलरेडी आ चुकी थी, और ये बात हो रही है, मक्के की बात हो रही है। तो कुरैश जो अपनी अपनी मजलिस से जमाए बैठे हुए थे, तो पहले तो उन्होंने कोई तवज्जो ना दी, लेकिन जब उन्होंने ये देखा कि ये कुरान पढ़ रहे हैं, तो वो तिलावत कर रहे हैं, तो वो उठ खड़े हुए और उनके करीब आकर उन्हें मारना शुरू कर दिया। बड़ी बेदर्दी से उन्होंने उनको मारना शुरू कर दिया। तो इससे ये पता चला कि ये सूरत जो है ये मक्की भी है। और इसके अलावा नखला के मुकाम पर जब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ के सफ़र, जो मशहूर सफ़र है, हम जब देखते हैं कि जब आप ताइफ के सफ़र से आ रहे थे, तो जब आपने एक बाग में आपने अपना स्टॉप किया था आपने, और उसके बाद फिर आप वहाँ से चले थे और फिर हम नखला के मुकाम पर पहुँचे थे, तो वहाँ जिन्नात का एक ग्रुप गुजरा था, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से जब वो गुजरा, तो उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज में इसी सूरत को तिलावत कर रहे थे, सूरह रहमान को। तो ये वाक़या जो है ये भी हिजरत से पहले का है, मक्की दौर का है, मक्की ज़िंदगी का है। तो इन रिवायात की बिना पर इस सूरत को ये भी कहा जाता है कि ये सूरत जो है, इसका नुज़ूल जो है वो मक्की ज़माने में हुआ था, इस वजह से। और फिर हम इसमें और भी, अब हम ठीक है, हम शुरू करते हैं। यूँ तो बहुत सारी इसमें बातें हैं, और आप लोग इसको देख सकते हैं कि सूरह रहमान जो है, अर्रहमान, अर्रहमान जो है वो सिफत है अल्लाह ताला की, कि वो रहम करने वाला है, ऐसा वैसा भी नहीं, बहुत रहम करने वाला है रहमान। और इससे ये भी एक है कि वो इन्होंने कुरैश मक्का, जब ये रहमान की बात हुई तो उन्होंने कहा कि ये रहमान कौन है। तो फिर यहाँ पर बात हुई कि रहमान रहमान कौन है, कि वो जिसने कि अल्लमल कुरान, जिसने कि कुरान सिखाया, अपने हबीब को सिखाया, खलकल इंसान, उसी ने पैदा किया इंसान को, अल्लमहुल बयान, और उसी ने इस कुरान का जो बयान करना है, जो इसको पढ़ना है, इसको जो बयान करना है कुरान का, सिखाया। किसने सिखाया? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिखाया। अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया। सबसे पहला एहसान तो अल्लाह ताला का ये है कि खलकल इंसान है, कि उसने पैदा किया इंसान को, लेकिन पैदा करके दुनिया में आम, जो दुनिया की जो ये गुमराही है, यानी कि बस ऐसे ही अल्लाह ताला ने नहीं छोड़ दिया कि आवारा भटक रहे हैं, ऐसे ही नहीं छोड़ दिया, बल्कि अल्लाह ताला ने हक की तरफ रहनुमाई फरमाई।
اور جب ہم دیکھتے ہیں ہمیں کچھ سمجھ نہیں آتا اور ہم پھر اس کے بعد تدبر کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے ان چیزوں کو لے آتا ہے، وہ چیزیں ہمارے سامنے بکھیر دیتا ہے کہ اب ظاہر ہے ہمیں آ کے کوئی فرشتہ یہ تو نہیں بتائے گا کہ بھئی یہ کام کرو یہ کام نہیں کرو، لیکن ہمیں کچھ نہ کچھ ایسی چوائسیز ہمارے سامنے آ جاتی ہیں، حالات ایسے آ جاتے ہیں جس کی بنا پر ہم اس کو وہ رستہ اختیار کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے دل میں ہمیں حق کی طرف ہمیں رہنمائی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے کی طرف ہمیں رہنمائی کرتا ہے، یا وہ اسباب پیدا کر دیتا ہے کہ جس کی وجہ سے ہم سیدھے راستے کی طرف جائیں۔ الرحمن، رحمان کا مطلب وسیع رحمت کرنے والا ہے۔ علم القرآن، علامہ تعلیم دی، علامہ تعلیم دی کس چیز کی؟ القرآن، قرآن کی۔ خلق الانسان، خلق اس نے پیدا کیا، انسان کو، علمہ البیان اسی نے سکھایا بولنا، بیان کرنا، بولنا۔ الشمس سورج، والقمر اور چاند، بے حسبان، بے حسبان ہے، یعنی کہ حسبان کا جو ہم روٹ ورڈ دیکھیں گے، حاسین با حسب ایک حساب سے ہیں، ایک تناسب سے ہیں۔ والنجم اور بے تنے کے پودے، والنجم یعنی جھاڑیاں، کہ نجم کا مطلب ایک ستارے بھی ہوتے ہیں، لیکن نجم کا جو دوسرا معنی ہے وہ ہے کہ بے تنے کے، یعنی وداؤٹ ٹرنک، ان کا جو ہے وہ تنا نہیں ہوتا، بے تنے کی جو جھاڑیاں وغیرہ ہوتی ہیں جیسے بیلیں وغیرہ ہیں ان کو بھی نجم کہا جاتا ہے۔ والشجر، شجر تو پتہ یہ درخت، یسجدان اس کا کیا ہے روٹ ورڈ؟ سین جیم اور دال، سجدہ، ٹھیک ہے، تو یسجدان کے سب سجدہ کر رہے ہیں۔ والسماء اور آسمان کو، رفعہا، رفع اٹھایا، بلند، ہا اس کو، کس کو؟ آسمان کو، ووضع، و اور وضع یعنی کہ قائم کیا، قائم کر دی اس نے کیا چیز؟ المیزان، میزان، میزان کا ترجمہ میزان ہی ہے، اس کو تفسیر میں دیکھ لیں گے کہ اس سے کیا مراد ہے۔ اللہ، اللہ بنا ہے ان اور لا، ان کے، لا نہیں، کہ نہیں، تتغاؤ، تتغاؤ طغیانی سے بنا ہے، طغیانی ہم پڑھتے ہیں نا کہ سمندر میں طغیانی آ گئی، کہ حدود سے وہ، اپنی حدود سے وہ تجاوز کر گیا۔ تو کیا مطلب ہوا تتغاؤ؟ کہ تم، کہ اللہ تتغاؤ کہ نہ تم سب حد سے تجاوز کر جاؤ، کہ نہ تم حد سے باہر باہر کھڑے ہو۔ فی المیزانی، فی میں، المیزان میزان یعنی کہ ناپ تول میں، میزانی۔ واقیمو اور قائم کرو، الوزن، الوزن وزن کو، بالقسطی، قسط کہتے ہیں اقساط، یعنی کہ انصاف کے ساتھ، بالقسطی انصاف کے ساتھ۔ ولا تخسر المیزان، ولا اور نہیں، تخسرو خسرا، خاسین را یعنی کہ کم کرنا، گھٹانا، اور نہ تم گھٹاؤ، المیزان ناپ تول میں، والارضا اور زمین کو، ودعہا اس نے بچھایا اس کو، للانامی، للانامی لیے، کس کے؟ انام، انام کا مطلب یہاں مخلوق ہے۔ فی ہا اس میں، فی میں، ہا اس میں، فاکہتن اس میں کیا ہے؟ اس میں پھل ہیں، فاکہتن اس میں پھل ہیں، والنخل اور اس میں کھجوروں کے درخت ہیں، ذات الاکمام وہ کیسے ہیں؟ ذات کا مطلب والا، والی، اکمام کا مطلب ہے کہ غلافوں والی، یعنی اس کی کورنگ ہے، اس کے جو پھلوں کے اوپر جو غلاف ہے، جو اس کی اسکن ہوتی ہے، اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ آیت نمبر 14 میں ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا والحب، والنخل ذات الاکمام 11 تھی وہ، آیت 12 میں ہے والحب ذو العصف والریحان، والحب سے مراد ہے اناج، اور اناج کیا چیز ہے؟ تو گیہوں ہے، جو ہے، چاول ہے، مکئی ہے، اور جو بھی اس قسم کی چیزیں ہیں جو کہ جو اس میں جو حب جو ہے وہ
اب اناج تو ہوتا ہی ہوتا ہے، مگر وہ کیسا ہے، کس طرح کا ہے، وہ ذل اسفی ہے۔ ذل اسفی کا مطلب ہے کہ وہ بھوسے والا ہے۔ تو اناج جیسے گیہوں ہی ہے، گیہوں جو ہے ویٹ وہ اندر ہوتی ہے، مگر اس کے اوپر جو ہے اس کا بھوسا ہوتا ہے۔ تو بھوسا کس کے لیے ہوتا ہے؟ بھوسا یہ جانوروں کے لیے ہوتا ہے۔ تو جانوروں کی غذا کتنی خشک ہے، اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب ہم کھانا کھاتے ہیں تو بیچ میں ہم پانی نہ پئیں۔ والحب ذو العصف والریحان، پہلے ہم اس کی ورڈ میننگ کر لیتے ہیں۔ والحب ذو العصف والحب ذو العصف والریحان، اللہ رب العزت نے فرمایا اور جو اناج ہے وہ بھوسے والا ہے، اور اس کے علاوہ کیا ہے؟ والریحان، اور جو اس کے علاوہ اور خوشبودار پھول بھی ہیں۔ ریحان خوشبو، تو خوشبودار پھول بھی ہیں، کون سے؟ جیسے چمیلی ہے، موگرا ہے، گلاب ہے، کہ فری کے اندر ہم کو خوشبو ملتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یہ جو جملہ ہے اس صورت میں 31 مرتبہ اس کو استعمال کیا گیا ہے، یا آئی ہے، جس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی تاکید پیدا کی گئی ہے اس کے اندر۔ تو مطلب یہ ہے کہ اے ہم پس فبی ائی، کون کون سی، اعلیٰ، یہ الہ نہیں ہے، اس کو غور سے پڑھیں گے اور چھہرا کا پڑھیں گے اس کو۔ اعلیٰ، اعلیٰ کا مطلب ہے کہ نعمتیں، ربکما، اپنے رب کی، تکذبان، تم دونوں جھٹلاؤ گے۔ ٹھیک ہے، مکلف بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو، جنات کو خاص طور سے۔ یہ مطلب نہیں ہے کہ اس میں دوسرے جو لوگ ہیں اور وہ دوسری مخلوقات اس کی مکلف نہیں ہوں گی کہ وہ نہ کریں۔ اللہ رب العزت نے مگر خاص طور سے جسے ہائی لائٹ کیا ہے، انسانوں اور جنات کو کہا گیا ہے، تو اے جن و انس، کہ تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے۔ آیت نمبر 14 میں چلتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ خلق الانسان من صلصال کالفخار، یہ خلق، اس نے پیدا کیا انسان کو، من سلسالن، من سے، سلسال، سلسالن کھنکھناتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا ہے، کل فخار، جو کہ ٹھیکری کی طرح سے جیسی تھی، وہ اس مٹی سے انسان کو پیدا کیا۔ وہ خلقہ، اور اس نے پیدا کیا جان کو، یعنی جنات کو، من مارجم من نار، من مارج، مارج کا مطلب شعلے سے، من نار، آگ کے شعلے سے جنات کو اس نے پیدا کیا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو کن کن نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے۔ رب المشرقین و رب المغربین، کہ جو رب ہے دونوں مشرقوں کا، اور وہ رب المغربین، اور رب ہے دونوں مغربوں کا۔ اس سے مطلب کیا ہے کہ دونوں مشرقوں سے مراد یہ ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ سورج طلوع ہوتا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ سورج ہر روز جو ہے وہ کوئی ایک ہی جگہ سے، ایک ہی پن پوائنٹ کر کے وہاں سے نہیں طلوع ہوتا، بلکہ اس کے ٹائمنگز آپ چیک کریں تو ٹائمنگز بدلتے رہتے ہیں۔ کبھی وہ کبھی یعنی کتنے بجے ہوتا ہے، کبھی کتنے بجے ہوتا ہے، تو یہ ساری اس کی ہر روز جو ہے اس کی جو مشرق ہے اس کی وہ بدلتی رہتی ہے۔ تو اس لیے کہا گیا ہے، اور اسی طرح مغربین بھی ہے کہ جب وہ ڈوبتا ہے تو وہ مغرب بھی، اس کا یہ ٹائمنگز آپ دیکھ لیں کہ کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ کس وقت مغرب ہو رہی ہے، ٹائمنگز کے اندر اس کی رد و بدل ہوتا رہتا ہے موسم کے لحاظ سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ دونوں مشرقوں کا رب ہے اور دونوں مغربوں کا رب ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر تم اپنے، تو کن کن نعمتوں کے تم دونوں، تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا تم جھٹلاؤ گے، تو کذبان کرو گے۔ مرج البحرینی، اللہ رب العزت نے فرمایا مرج البحرینی یلتقیان، اب یہ ہے اس میں کہ اس نے ملا دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے مرج کر دیا ہے۔ مرج کرنا، ملا دینا، یعنی کہ کس چیز کو بہارا، اس کا روٹ ورڈ ہو گیا بحرینی، یعنی دونوں سمندر کو انہوں نے، اللہ رب العزت نے اس کو ملا دیا۔ یلتقیان، کہ جو ہے وہ باہم، وہ جو ہیں وہ باہم مل جاتے ہیں۔ یلتقیان ملاقات سے بنا، بینہما برزخ لا یبغیان، ان دونوں کے درمیان میں کیا ہے؟ ایک برزخ ہے، ایک آڑ ہے، لا یبغیان، کہ وہ آگے نہیں بڑھتی ہے، لا یبغیان کہ وہ آگے نہیں بڑھتی ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، یعنی وہ لوگ وہ ملتے نہیں ہیں، دونوں پانی جو ہیں وہ ملتے نہیں ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو کن کن نعمتوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے۔ یخرجو،
منہم اللؤلؤ والمرجان، یخرجو خرجا نکلتے ہیں، منہما ان دونوں میں سے، کیا چیز؟ موتی، والمرجان اور مونگے، یعنی جو یہ جو مقام ہوتا ہے نا، جس مقام کے اوپر یہ برزخ ہوتی ہے، دونوں پانی، مرج البحرین کی جو بات بتائی گئی ہے، اس مقام کے اوپر کیا نکلتا ہے؟ مونگے اور موتی نکلتے ہیں۔ اور یہ دنیا کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کئی مقامات کے اوپر یہ اس چیز کو پایا جاتا ہے۔ کسی دنیا میں کوئی ایک ہی مقام ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر کہ یہ سمندر میں آپ دیکھیں گے کہ ایک طرف ہلکا بھورا پانی ہے، ایک طرف کوئی اور رنگ کا پانی ہے، اور دونوں کے اندر ایک آڑ ہے، حالانکہ لکوڈ ہونے کے باوجود اس کی لکوڈ کی کیا اس کی خاصیت ہے؟ خاصیت کیا ہے کہ وہ پانی جو ہے وہ بہتا ہے نا، مگر وہ باوجود اس کے کہ وہ بہنا اس کو چاہیے مگر وہ نہیں مکس اپ ہوتا ہے، جو اس میں وہ پانی جو ہے وہ ملتا نہیں ہے اس کے اندر۔ یعنی کہ مرج البحرین یلتقیان، کہ وہ جو ہے وہ مکس اپ نہیں ہوتا ہے، وہ ملتا نہیں ہے۔ وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وَلَهُ اور اسی کے ہیں، وا اور لا لیے، ہو اس کے، ہو کے ضمیر اللہ کے لیے، اور اسی کے ہیں الجواری، جوار جہاز کو کہتے ہیں جو پانی کا جہاز ہے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جو اسی کے لیے ہے یہ جو جہاز ہے، یہ کیسے ہے، ان کی کیا صفت ہے؟ یہ ہے وَلَهُ الْجَوَارِ منشآت، یعنی رفع ہیں، یہ بلند ہیں، یہ بلند و بالا ہیں۔ یہ کیسے مطلب ہے اس کا؟ یعنی اونچے اونچے جو یہ جہاز پانی میں سمندر میں جو کھڑے ہوئے ہیں، یہ کس کی بدولت کھڑے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ وہ اس میں کھڑے ہوئے ہیں۔ فی البحری کل آلام، اور یہ سمندروں میں کل آلام، کل آلام سے مراد یہ مانند ہے، یہ آلام کے یعنی پہاڑوں جیسے ہیں، لگتا ہے نا دور سے کہ یہ پہاڑوں کی طرح یہ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو اے جنوئنس، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ ہم آیت نمبر 24 تک یہاں پہ رکھیں گے، بلکہ 25 تک ہم رکھیں گے، پھر انشاءاللہ ہم واپس آتے ہیں اور اس کو آج ہی مکمل کر لیں گے، چونکہ چھوٹی چھوٹی آیات ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے سورہ رحمان میں ہم نے اس کو جو سورہ الرحمن علم القرآن جو ہم نے دیکھتے ہیں اس کے اندر، تو شروع کی جو 9 آیات ہیں اس کا خلاصہ ہم دیکھتے ہیں پہلے کہ اس میں کیا بتایا جا رہا ہے۔ یہ ہے، اس میں لکھا ہے کہ یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کتاب کو کیوں بتایا گیا یہاں پر کہ علم القرآن کیوں بتایا گیا؟ کہ کیوں وہ قریش مکہ کیا کہا کرتے تھے کہ یہ جو ہیں، یہ صاحب جو ہیں یہ خود ہی لکھ کے لے آئے ہیں، کسی نے ان کو سکھا دیا ہے، کوئی جاتا ہے اوپر اور وہاں سے وہ خبریں لے کر آتا ہے، یعنی انہوں نے بے شمار قسم کی تہمتیں، الزامات لگا دیے جس کا کوئی اس کا کوئی سند نہیں تھی۔ اللہ تعالیٰ یہاں فرماتے ہیں، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مطلب یہ ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ یہ الرحمن، رحمان ہے جو بہت رحم کرنے والا ہے، بے انتہا رحم کرنے والا ہے۔ اگر الرحمن کو اگر دیکھ لیا جائے تو اس کے اوپر کتابیں لکھی جا سکتی ہیں اور لکھی گئی بھی ہیں کہ اللہ کی صفت جو ہے وہ رحمان ہے، کہ باوجود اس کے کہ کوئی اس کی عبادت کرے نہ کرے، باوجود اس کے کہ کوئی اس کو اس کا حکم مانے یا نہ مانے، وہ برابر انسان کے ساتھ جو ہے وہ رحم کیے چلے جاتا ہے۔ وہ انسان کے ساتھ وہ اس کی دعائیں بھی سنتا ہے، کا اس کی ہیلپ کرتا ہے، اور یہ اس کی صفت ہے کہ وہ بے شمار رحم کرنے والا ہے، بے انتہا رحم کرنے والا ہے۔ وہ علم القرآن، اسی نے قرآن کی تعلیم دی ہے۔ تو یہاں یہ قریش مکہ کو بتایا جا رہا ہے کہ جو تم بات کرتے ہو رحمان، اس کا نام رحمان ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ، یہ جس کی کتاب کی تم منکر ہو رہے ہو، جس کتاب کو تم مانتے نہیں ہو، میرے حبیب کی جو کتاب لائے ہیں، جو ان کے اوپر وحی کی جاتی ہے فرشتے کے تھرو، جس کو تم نہیں مانتے ہو، حالانکہ یہ امی ہیں، تو جو تم نہیں مانتے ہو تو سنو، یہ قرآن جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ایک کتاب ہے، اسی نے اس کتاب کو پڑھنا سکھایا ہے۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو امی تھے، نہیں پڑھے لکھے تھے۔ یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ ایک شخص نہیں پڑھا لکھا وہ ایک دم سے نہ پڑھنا شروع کر دے، تو یہ کتنی بڑی ایک معجزہ ہے۔
تو بتایا جا رہا ہے اے قریش مکہ، یہ کتاب جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے نازل کی اپنے حبیب کے اوپر، اور اسی نے اس کتاب کو پڑھنا سکھایا ہے اپنے حبیب کو، اور اب اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکھا کر اس دنیا والوں کو یہ سکھایا۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں جو اشرف المخلوقات ہے انسان ہے۔ اشرف المخلوقات کون ہے؟ انسان۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوقات تو مچھلیاں بھی ہیں، کیڑے بھی ہیں، جانور اور بھی ہیں، لیکن انسان جو ہے وہ سب سے اشرف ہے، سب سے آگے ہے، اولا ہے۔ تو اللہ کی دی ہوئی خصوصیات میں سب سے بڑھ کر جو کوالٹی ہے وہ کیا ہے؟ وہ بولنا ہے۔ انسان بولتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو یہ بولنے کی صفت دی ہے وہ تقاضا کرتا ہے اس بات کا کہ انسان اس قرآن کو پڑھے بھی۔ جب کتاب اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو سکھائی تو اللہ تعالیٰ کی نے انسان کو بولنا سکھایا، تو یہ بولنا ہے جو سکھایا اس کی وجہ یہ ہے، وہ تقاضا کرتا ہے اس چیز کو کہ انسان جو ہے اس قرآن کو پڑھے اور لوگوں تک پہنچائے۔ پھر آگے کی آیتوں کا خلاصہ یہ تھا، ہم نے دیکھا کہ الشمس والقمر بحسبان، کہ یہاں پر اور والنجم والشجر یسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان اللہ تطغوا فی المیزان۔ تو یہاں پر جو یہاں بتایا جا رہا ہے ان باتوں میں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سورج ہے، چاند ہے، ستارے ہیں، جھاڑیاں ہیں، درخت وغیرہ ہیں، آسمان، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایک نظام کے ساتھ قائم کی ہیں۔ کبھی سورج اور چاند میں تصادم نہیں ہوا۔ تصادم نہیں ہوا کیوں بھائی؟ کہ سورج جو ہے وہ اپنے مدارج میں سے گزرتا ہے، چاند اپنے اپنے طریقے سے چلتا ہے۔ کبھی ستارے اور درختوں میں تصادم نہیں ہوا، یعنی درختوں پر پھل پھول لگتے ہیں، درختوں کے اوپر پھل اور پھول ہی لگتے ہیں، کوئی اور چیز اس پہ نہیں اگتی ہے۔ اور درختوں کی دوسری کیا چیز ہے کوالٹی، کہ وہ ان سے کاربن ڈائی آکسائڈ وہ ایکسپٹ کرتے ہیں، وہ لیتے ہیں، وہ انہیل کرتے ہیں۔ جو درخت اور وغیرہ جو ہیں وہ کاربن ڈائی آکسائڈ، اور کہاں سے ملتی ہے کاربن ڈائی آکسائڈ انہیں؟ وہ انسانوں سے۔ انسان جو ہے وہ ہم آکسیجن لیتے ہیں۔ اور یہ جو بڑی بات ہے جو میں بتانا بھول گئی، کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو زمین بنائی ہے، آگے آ رہا ہے وہ والارض وداخل انعام، یہ رہا کہ اور جو زمین بنائی ہے اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر کیا چیز بنائی ہے؟ انعام، یعنی کہ مخلوق کے لیے۔ تو اسی مخلوق کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر ایک آکسیجن رکھی ہے۔ آکسیجن کا مطلب کیا ہو گیا؟ کہ ہم انسان جو ہیں جب ہم سانس لیں گے، اگر ہم سانس ہی نہ لیں تو ہم تو مر جائیں نا۔ تو اور اگر ہم غلط کوئی اور چیز لے لیں تو اسی وقت مر جائیں۔ کاربن مونوکسائڈ یہ آپ کے گاڑیوں میں سے جو نکلتی ہے تو وہ ہم مر جائیں اس کے لیے، اس سے ہم مر جائیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے صاف ستھری آکسیجن رکھی، اے انسانوں تم اس کو انہیل کرو، اور جو تم ایکسہیل کرو تو وہ کہاں جائے گی؟ وہ اس آکسیجن میں نہیں مل جائے گی، بلکہ وہ جائے گی ان کو، جو درخت وغیرہ ہیں وہ اس کو انہیل کریں گے۔ تو وہ انہیل کریں گے تو وہ ان کے لیے اچھی چیز ہے، اور ان کا پھر وہ پروسیس ہوگا، وہ فوٹوسنتھیسس کہ وہ کس طریقے سے وہ کھانا بنائیں گے، اور کاربن ڈائی آکسائڈ ان کا کس طرح سے ان کے لیے ہوگا۔ تو ہم یہ پورا ایک سائیکل ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب درخت جو ہے، جو شجر جو ہے، وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کرتے ہیں، انہیل کرتے ہیں، لیتے ہیں اس کو، اور وہ آکسیجن دیتے ہیں، وہ آکسیجن پھر ہم لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اور ان کے درمیان میں ایک تناسب پیدا کیا ہے۔ اب سوچیں ذرا اس بات کو، کہ اگر یہ تناسب جو ہے یہ اگر ڈسٹروائے ہو جائے، اس میں چینجز ہو جائیں، اس میں کمی ہو جائے، اس کے اندر یہ ربط نہ رہے، تو پھر کیا ہونے والا ہے؟ اسی طریقے سے یہ جو درخت ہیں ان میں آپ پانی دیتے ہیں، پانی پلانٹس وغیرہ میں، تو ایکسس جو پانی ہوتا ہے وہ پتوں کے ذریعے وہ باہر آ جاتا ہے۔ اس پروسیس کو کہتے ہیں ٹرانسپیریشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایکسس یعنی کہ جو اس میں زیادہ پانی ہو گیا تو وہ نکل جاتا ہے، اس پہ آ جاتا ہے، پھر وہ وہاں سے ہوا کے ذریعے پھر وہ اڑ جاتا ہے، یا گرمی کی وجہ سے اڑ جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے ہم درختوں ہی کی باتیں کریں گے اگر، تو درخت کی اگر ہمیں ایج دیکھنی ہو، کہ دیکھنا ہو کہ اس کی عمر کیا ہے، اس عمر کی کتنا پرانا ہے یہ، تو کیا دیکھیں گے کہ اگر کوئی گرا ہوا کوئی اسٹمپ وغیرہ ہو، یا اس کا آپ دیکھیں گے کہ ٹرنک جو ہے اس کا کوئی کراس سیکشن آپ اگر دیکھیں تو اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ یعنی آپ کس طرح دیکھیں گے کہ جتنے اس میں رنگس ہوتے ہیں، اس اگر جتنے بھی اس میں رنگ ہوں گے نا اتنے ہی سال اس میں ہوں گے۔
मतलब ये है कि आप गौर से किसी दिन देखें कि आपको उसमें रिंग्स नजर आएंगे, गोल गोल। तो आप उन रिंग्स को आप काउंट करें, तो उससे आपको उनके उन दरख्तों की एज का पता चल जाएगा। एक और चीज कहलाती है कि जो उसको कहते हैं मिचेल्स रूल, कि जब आप उस दरख्त का, हम तनावर दरख्त की बात कर रहे हैं, बड़ा ऊंचा दरख्त है, उस दरख्त का, पूरे दरख्त का अगर आप सरकमफ्रेंस मालूम कर लें और फिर आप उसको डिवाइड करें या तो 1.5 से 2 या 2.5 से, तो क्या होगा, उससे आपको दरख्तों की एज का पता चल जाएगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं, अच्छा हाँ, वो जो चीज़ थी, हमने आसमान सूरज की बात बता दी थी कि सूरज जो है वो भी देखिए अपने एक मुकाम से निकलता है और मुकाम दूसरे मुकाम पे डूब जाता है वो, और फिर वो चांद निकल आता है एक जगह से, फिर दूसरी जगह वो। सितारों का भी ये काम है। सितारे अगर हम इस चीज को ले ना, वन नज्म हमने जब ये ऊपर पढ़ा था, वन नज्म वशजरु यसजुदान, अगर हम इसका नज्म का मतलब अगर हम सितारे ले लें, तो सितारे भी सही हैं, क्योंकि सितारों का काम क्या है कि वो, एक तो ये कि वो डेकोरेट करते हैं, आज खूबसूरत भले नजर आते हैं आसमान के ऊपर, और आसमान पे भले नजर आते हैं, और दूसरा ये कि वो रास्ता दिखाते हैं। और अगर हम नजम का मतलब जो है वो हम झाड़ियाँ ले लें, तो यानी झाड़ियाँ कहते हैं वो भी अपनी जगह पर खूब हैं। और ये सितारे जो हैं ये बरसों से अपने काम पर लगे हुए हैं, यानी अपने अपने काम से वो खूब वाकिफ हैं। उन्हें पता है कि उन्हें क्या काम करना है। सितारे जानते हैं, चांद सूरज सितारे सब जानते हैं अपने अपने काम में, वो सब के सब मसरूफ है, अपने ऑर्बिट्स में मसरूफ है। कोई इसका ऑपोजिट करके देखें कि अगर इनके अंदर, अगर इन आ, सूरज चांद की जो जो बॉडीज हैं, ये सितारों की बॉडीज हैं, जो ब्लैक होल्स की बॉडीज हैं, अगर इनके अंदर जरा सा भी अगर चेंजेस पैदा होती है, तो पूरी निज़ाम जो है वो इसका दरहम बरहम होता है। अल्लाह ताला ने आसमान को बुलंद करके मीज़ान रख दिया। पूरी कायनात का निज़ाम एक रब्त के साथ है, यानी एक सिस्टम है, एक यानी एक सिस्टम में ये सब कुछ पुरोया हुआ है, उसके अंदर वुवन है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ए इंसान, तेरी जिंदगी में भी एक रब्त चाहिए। अब वो रब्त क्या है? यानी वो रब्त से मुराद है कि जो तेरे अकीदे हैं, तेरे जो अकायद हैं, अकीदे की जमा क्या है? अकायद। तेरी इबादत, तेरे मुआमलात, उसमें तवाज़ुन होना चाहिए, क्योंकि पूरी कायनात का जो निज़ाम जो चल रहा है वो भी तवाज़ुन के साथ ही चल रहा है। तो अल्लाह ताला इंसान से भी ये रिक्वायर कर रहा है कि इंसान ज़मीन पर भी हुकूक और फ़राइज़ का एक तवाज़ुन कायम करे, ताकि मसाइल पैदा ना हों। यानी ये बताया जा रहा है कि अगर हम जैसे यूं देखें कि आसमान की, चांद सूरज सितारे और इन सब का आना और इस तमाम चीज़ों का वक्त पर निकलना और अपना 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 काम करना, तो अगर इसमें ये ऐसा ना हो और कुछ और आ जाए, फर्ज कीजिए कुछ और हो जाए कि जैसे सूरज आ गया, सूरज डूब ही नहीं रहा है और चांद भी निकल आया, तो आप देखें कि क्या होगा, क्या कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा। दुनिया वालों को समझ नहीं आएगा कि भाई ये चांद के सोने का वक्त है, कि ये जागने का वक्त है, काम करने का वक्त है, कि नहीं करने का वक्त है। क्या एक हंगामा हो जाएगा। हर चीज जो है वो अपनी जगह से उलट पुलट हो जाएगी, तो वो तवाजुन कायम नहीं रहेगा। इसी तरीके से बताया कि अपना अकीदा सही करो, अपनी इबादत सही करो, अपनी जिम्मेदारियों को संभालो, अपनी जिम्मेदारियों को संभालो और अपनी इबादत को सही करो, और उसके बाद फिर इस तरीके से तवाज़ुन कायम करो, अपनी ज़िंदगी के अंदर तवाज़ुन कायम करो। जब तुम्हारी ज़िंदगी में जब तुम्हारी ज़िंदगी मुतवाज़िन होगी, तो वो ख़ानदान भी अच्छा चलेगा, वो शहर भी अच्छा चलेगा, वो कम्युनिटी भी, वो ख़ानदान, हर चीज़ वहाँ पर जो है एक एक मुतवाज़िन तरीके से चलेगी। इसमें हम ये भी देख सकते हैं, अगर हम मज़ीद आगे जाएं तो हम ये भी देख सकते हैं कि हम अपनी जिंदगी के अंदर कनात पैदा करें, हम असराफ की तरफ ना जाएं,
भले हम कितने ही हम दौलतमंद क्यों ना हो, लेकिन हम असराफ की तरफ ना जाएं, हम तकब्बुर की तरफ ना जाएं। हम अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपनी बोलचाल में, अपनी गुफ्तगू में, अपने मामलात में हम हम्बलनेस पैदा करें। हम मुहसिनीन वाली सिफत अपनाएं। हम मुहसिनीन यानी एहसान, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कितनी जगह बताया, फरमाया कि एहसान का बदला जो है वो कितना ज़बरदस्त है। कि मुहसिनीन की जो है अल्लाह ताला ने सिफत बयान की है कि वो जन्नती हैं। और जन्नतियों की एक सिफत जो है वो ये है कि वो एहसान करने वाले हैं, वो मुहसिनीन हैं। और अफो दरगुजर की रविश इख्तियार करें। मामलात में संजीदगी हो, मामलात के अंदर नरमी हो, इज्जत की तरह से इज्जत, बड़ों को इज्जत दें, बच्चों से मोहब्बत करें। गर्ज ये कि जो भी नेक काम है, जो अच्छी बातें हैं, उनको अपनी मामला, अपनी जिंदगी के मामलात में लाएं, तो तवाज़ुन पैदा होगा, कायनात में तवाज़ुन पैदा होगा। तो सब मोहब्बत से रहेंगे, सब प्यार से रहेंगे। आपस में ये जो खुलबुली मची है, जो ये एक दूसरे के साथ जो जो ऊंची, अपने आप को ऊंचा समझना, दूसरे को नीचा समझना, और ये सारी यानी दुनिया परस्ती, ये सब चीज़ों जो ये सब जो है, ये इंसान की ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। बल्कि क्या होना क्या चाहिए? आखिरत की तरफ नज़र हो, और वही काम किया जाए जो जिससे इंसान जब बस आहिस्ता हमारे यहाँ से बस मामला जो है वो चलता चला जाए। यानी इस तरह से ज़िंदगी ना बसर की जाए कि हमेशा यहाँ रहना है, बल्कि इस तरह से कि जैसे कि कोई मुसाफिर रहता है। मगर बड़ी अफसोस की बात है कि हमारे सोच का जो मदारिज हैं, हमारे सोच का जो अंदाज है, वो ऐसा है कि जैसे हमने इस दुनिया को कभी जाना ही नहीं है। हमने इस दुनिया से कभी नहीं जाना, और हमने यहाँ से खूब लूट लूट के हमारे लिए सब जमा कर लेना है हमने। खाने की जब बात आती है तो हमें भर भर के, पेट भर भर के हम लोग खाते हैं। हमारे दिल में कभी नहीं महसूस होता कि अगला भूखा बैठा है, अगले को भी तो हम दे दें। क्या हम अपने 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 टेबल पे से खाना उठा के हम किसी गरीब को नहीं दे सकते? हम नहीं खिला सकते क्या? क्या जरूरी है कि हम देखें कि अगला जो है वो सड़क के ऊपर आ जाएगा, घर से निकल के सड़क पर आ जाए, भीख मांगने लगे, तब हम जाके उसको देंगे? क्या हमें नजर नहीं आता? अब हमारे खानदान में, हमारे पड़ोसियों में हमें नजर नहीं आता कि कौन जो है वो जरूरतमंद है, और हम उसको बिना एहसास किए हुए हम उसकी हेल्प कर दें? क्या हमें जरूरत है हम अगले को हम नीचा दिखाएं, डिमीन करें, और फिर हम उसको जाके बोलें कि भाई तुम ज़कात लोगे? जरूरत तो नहीं है ना। तो क्या हमारी जो है ना सोच बड़ी बिगड़ गई है। हमारी सोचें जो हैं वो बहुत बिगड़ गई है, हम बड़े दुनिया परस्त हो गए हैं। तो अल्लाह ताला यहाँ पे क्या फरमा रहे हैं, यानी छोटी सी बात में बता दिया गया कि भाई इसके अंदर तुम्हारा जो है वो अपने तमाम चीज़ों के अंदर तुम नज्म पैदा करो, रब्त पैदा करो। तो जिस तरीके से पूरी कायनात का निज़ाम एक तवाज़ुन के साथ चल रहा है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम भी अपनी अपनी ज़िंदगी को, अपने हुकूक वगैरह और फ़राइज़ जो हैं, उनमें तुम तवाज़ुन पैदा करो। तुम्हारा जो हक है वो हक ले लो, तुम्हारा जो फ़र्ज़ है वो पूरा करो। तो मसाइल जो हैं वो दुनिया के जो मसाइल हैं वो खुद ब खुद जो है वो ख़त्म हो जाएंगे। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी नेमतें याद दिलाते हैं। किस किस नेमत को तुम, ए जिनो इंस, तुम किस किस नेमत को तुम छुटलाओगे? किस किस चीज को तुम भुला दोगे? तुम्हें क्या क्या नहीं हमने दिया? जरा सा ये भी देखें कि जमीन को अल्लाह ताला ने बिछा दिया मखलूक के लिए, और इस जमीन को हम जो देखते हैं उस पर तरह तरह के फल हैं। आम, यहाँ पर बताया है फीहा फाकिहतुम वन नख्लु ज़ातुल अकमाम, कि फाकिहा को अलग बता दिया। फाकिहा का मतलब क्या? फल, राइट? तो फल अलग बता दिया और नखल अलग। हालांकि नखल नखल जो है, खजूर जो है, वो भी एक तरह का फल ही है। मगर नखल में और फल में क्या फर्क है? कि जो नखल है जो है उसको कहते हैं कि ये खजूर जो है उसके अंदर तमाम न्यूट्रिशनल सोर्सेज कंप्लीट, उसके अंदर पूरा पैकेज मौजूद है। यानी आप नखल खा लें, खजूर खा लें, तो आपको
आपको फाइबर भी मिल गया, प्रोटीन भी मिल गया, आपको तमाम जो जो चीज़ें जो आपको चाहिए एक खाने में, वो आपको तमाम चीज़ें उसमें मिल गई। फल जो है वो भी अपनी जगह पर है। तो इन तमाम चीज़ों को अल्लाह ताला ने जो रखा, वो किस में रखा है? जातुल अकमाम में रखा है। अकमाम का मतलब क्या है? यानी कि उसकी जो पैकेजिंग है, उसकी जो कवरिंग है, उसकी जो जिल्द है, उसमें रखा। आप सोच के देखेंगे क्या होगा कि अगर ये खजूर बिला कवरिंग की होती, यानी उसके ऊपर जो इसकी जो स्किन है, वो बाय द वे ये हमें पता चलता है कि खजूर की अगर स्किन जो है वो हार्ड होगी तो उतनी ही वो पुरानी होगी, अगर उसकी स्किन जो है वो नरम होगी तो वो उतनी ही वो नई होगी या ताज़ा होगी। तो इससे हमें वो पता चलता है। तो हम बात कर रहे थे उसकी कवरिंग की, उसकी ऊपर जो गलाफ होता है उसकी, तो वो अल्लाह ताला ने इसको रखा। आप देखें कि संतरा है, केला है, एप्पल है, ये तमाम चीज़ों का अल्लाह ताला ने कवरिंग में गलाफ में रखा है। क्यों? कि अल्लाह ताला ने उसको पता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहते हैं कि उसकी जो मखलूक है, इंसान जो है, उसकी जो उसको खाएं तो वो उसके अंदर उसकी, यानी उसके अंदर वो न सिर्फ ये कि वो प्रोटेक्टेड रहे, बल्कि वो उनको तमाम चीज़ें उसके अज्जा मिल जाएं। जैसे एप्पल के बारे में कहते हैं डॉक्टर्स वगैरह के, इसको खाओ तो मगर इसको पील ना करो, इसको पील नहीं करो, बल्कि इसको ऐसे ही खाओ। तो उसकी जो तमाम न्यूट्रिशनल चीज़ें जो अल्लाह ताला ने रखी हैं वो उसकी स्किन में रखी हैं। और अकमाम जो है वो कम की जमा है, और इससे मुराद है गलाफ। और ये जो गलाफ है ये कुदरती तौर पर फलों पर चढ़ता रहता है, यानी चढ़ा हुआ होता है। और उसकी वजह ये भी है, अल्लाह ताला ने रखा है कि उसकी वजह ये भी है कि उनका जो रस है, उस फल का जो रस है और उनका जो नरम नरम गूदा है, वो ज़ाया ना हो जाए, ना उसके ऊपर कोई मक्खी बैठे, ना उस पर कोई कीड़ा चढ़े, कीड़ा खा ले, और ना ही वो खराब हो जाए। यानी तो अल्लाह ताला ने उसको कितना ज़बरदस्त, उसकी देखो हिकमत देखिए कि वो अल्लाह ताला ने उस पर कैसा अच्छा रखा है कि ना कोई मक्खी बैठे, ना कोई मच्छर बैठे, बल्कि उसको अल्लाह ताला ने बहुत खूबसूरती के साथ अल्लाह ताला ने उसको पैक किया है। तो जब इंसान के मुंह में जब ये दाना जाए खाना, अल्लाह ताला जब इसके फलों की चीजें जब ये मुंह में जाएं तो वो बिल्कुल बिल्कुल पाक और साफ हो, तो कितनी बड़ी बात है। तो यहाँ बताया जा रहा है, तो ए जिनो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम झुटलाओगे, यानी देखो तो सही। और उसके अलावा अलावा क्या चीज थी? वल हब्बुल अस्फी वर रेहान, और जो तुम्हारा जो अनाज दिया है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, हब का मतलब होता है अनाज। तो जो अनाज दिया है वो कैसा है? जुल अस्फी है। जुल अस्फी है यानी कि वो भूसे वाला है। और उसके अलावा उसने अल्लाह ताला ने फरमाया, अच्छा भूसा जो है वो जानवरों के लिए है। और अल्लाह ताला फरमाते हैं वर रेहान, और हमने खुशबूदार फूल बनाए हैं। तो हम देखते हैं कि मोगरा है, चंबेली है, ये तमाम चीज़ें जो है ये अल्लाह ताला ने बे हमारे पास बगैर किसी अम, यानी फ्री में, फ्री ऑफ कॉस्ट हमको ये तमाम चीजें मिल रही हैं। हम ये भी देखते हैं, आगे चलते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया खलक़ल इंसान मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, यानी इंसान से मुराद जो है, ये जो है यहाँ पर इंसान से मुराद आदम अलैहिस्सलाम। और पहले मिट्टी जो थी, हम इस जो देख रहे हैं कि ये सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार जो है ये है क्या। तो सबसे पहले हमने देखा था, पहले भी पढ़ा था हमने, कि ये मिट्टी की ये अम, मदारिज हैं या उसकी स्टेटस है। तो पहले मिट्टी जो होती है वो तुराब मिट्टी होती है, ठीक है। फिर इसमें जब पानी मिला देंगे तो वो गारा बन गया, उसको कहते हैं टीन, तोय या नून, टीन कहते हैं। फिर वो जो गारा जो बन गया, तो वो कुछ अरसे जब वो जमीन पर यूं ही पड़ा रहा, तो यहाँ पर उसमें क्या होता है कि उसमें चिकनाहट और लेस पैदा हो जाती है। जब पानी के मिट्टी के अंदर जब पानी डाल देंगे और कुछ अरसा ऐसे ही पड़ा रहेगा, तो उसमें चिकनाहट वगैरह और लेस वगैरह पैदा हो जाएगा। जैसे हम देखते हैं कि बारिश वगैरह होती है, कहीं पर पानी पड़ा रह गया मिट्टी के अंदर, तो आप देखेंगे कि उसकी क्या उसकी हयत तक बदल जाती है, यानी वो
वो स्याही माइल जिसे हम कहते हैं ना कि ये गंदा पानी हो गया, गंदा है, कीचड़ है, तो ये वो हो जाती है, उसे कहते हैं हम हमाइम मसनून। फिर वही जो जो मिट्टी थी जिसमें कि पानी अ, पड़ा था और इसमें, हाँ, तो ये जो थी हमारी मसनून बताया मैंने, तो जो जो ये जो लेसदार और बदबूदार जो गारा था, जब वो खुश्क हो गया और वो यूं ऐसे बजने लगा जिस तरह से कि पका हुआ ठीकरा बजता रहता है, तो इसको ये कहते हैं सलसालिन कल फखार। तो सबसे पहले बात क्या थी? पहली चीज थी मिट्टी, जिसको हम तुराब कहते हैं। जब हमने इसमें पानी मिलाया तो उसे तीन कहते हैं। फिर जब वो गारा बन गया तो इसमें फिर चिकनाहट और लेस वगैरह पैदा हो गई। इस तीन को हम तीन लाजिब कहते हैं, तीन लाजिब कहते हैं, ठीक है। और इसी तरह से जब ये तीन लाजिब जो था, वो गारा जो था, वो जब पड़ा रहा तो उसमें बदबू पैदा हो गई, तो और उसकी रंगत जो है वो स्याही माइल हो गई, तो इसको हम कहते हैं हमाई मसनून, ठीक है। फिर वही जो लेसदार बदबूदार गारा जो जब था वो खुश्क हो गया, हवा से पड़ा खुश्क हो गया, और वो यूं बजने लगा जिस तरह के पका हुआ ठीकरा बजता है, तो उसे हमने कहा, उसे कहते हैं सलसालिन कल फखार। और हम आगे भी देखते हैं वखलकल जानना। तो जान जो है वो कहते हैं, ये तफसीर में आया है कि जान जो है वो जिनों के पहले बाप का नाम है। जिस तरह आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मिट्टी से हुई, इसी तरह जान जो है उसकी तख्लीक खालिस खालिस आग से हुई। फिर जिनों की नस्ल को चलाने के लिए दूसरा निज़ाम, यानी कि जैसे इंसानों का निज़ाम चलाने के लिए इंसान पैदा हुए, इसी तरीके से जिन्नात। मारिज कहते हैं खालिस आग को जिसमें धुएं का नाम और निशान ना हो। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए इंसान, तेरी असल मिट्टी है, यानी तू देख के तू क्या, यानी देख तेरे रब ने इस मुश्क खाक को कितना हसीन पैकर और बख्श कितना खूबसूरत बना दिया है। लेकिन तेरी एक इब्तिदा क्या थी, तेरी इब्तिदा क्या थी कि तू एक मिट्टी से, और मिट्टी भी ऐसी वैसी नहीं, अभी जो स्टेजेस बताए थे कि उसमें पानी भी है और उसमें वो बदबू भी आ रही है और पड़ा हुआ है, और फिर वो उसकी हयत बदल गई, वो काली हो गई, उसमें से बदबू आने लगी, फिर ठीकरे की तरह बजने लगी। तो तेरी बिसात जो है, तेरी जो असलियत जो है वो ये है कि तू इस तरह से पैदा हुआ है। लेकिन तुझको तुझको देख, तेरे रब ने उस मुश्त खाक को कितना हसीन पैकर बना दिया। तो तेरे अंदर बेशुमार कुव्वतें, अल्लाह ताला फरमाते हैं, तेरे अंदर बेशुमार कुव्वतें पैदा कर दी। आंख तेरी देखती है, कान सुनते हैं, जुबान जो है वो एक क्या है, जुबान है क्या, एक लोथड़ा है, बोलता है। दिल तमाम दिल है, और जो तेरी जो जुबान बोलती है उससे लोगों के यानी उससे कितना तू सिखा सकता है। तेरी जुबान जो है, अगर अगर फर्ज करो किसी की जुबान ना हो, किसके अंदर ये बोलने की ताकत ना हो, तो वो किस तरह किसी को सिखाएगा, क्या सिखाएगा? नहीं। अल्लाह ताला ने इंसान को जुबान अता फरमाई, उसकी बहुत बड़ी नेमत है। हमें कान दिए, हमें आंख दी, हम ये तमाम चीजें हम यूज करते हैं, तो फिर वो हम इसको कुछ समझने की फहम अता फरमाया। हमारा दिल है जो तमाम जिस्म में खून पहुंचाता है। हमारे हमारे एक हमें आर्टरीज हैं, वेन्स हैं, कि जिसमें हम बुरा बरा खराब खून आता है वेन्स में, और फिर वो अच्छा खून जो है वो दिल में फिल्टर होने के बाद फिर वो पूरे इस जिस्म में सरायत कर जाता है, जिसके अंदर हम जिसको हम आर्टरीज कहते हैं। और अल्लाह ताला ने उसके अंदर भी दिल के अंदर भी एक पूरा एक फैक्ट्री बनाई हुई है। और आपके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम है, आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है, आपके आपके अंदर भी एक एक निज़ाम है। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत बेपाया कुव्वतें बख्शी हैं। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम झुटलाओगे?
آگے چلیں گے ہم، یہاں ہم پڑھ چکے کلو آگے آیت نمبر 26، یس آیت نمبر 26 میں ہم دیکھتے ہیں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کلو ہر من جو علیہ زمین پر ہے فان پانی سے بنا، کہ جو کچھ بھی تیرے رب نے تجھے پیدا کیا، ہر چیز جو بھی اس دنیا میں آئی ہے، پیدا ہوئی ہے، سب کی سب جو ہے وہ فانی ہے۔ وجبقا وجبقا باقی سے بنا اور باقی رہے گا، وجہ چہرہ، ہو اس کا، کس کا؟ ربی کا، تیرے رب کا۔ تیرے رب کا جو چہرہ ہے، ذوالجلال والاکرام، وہ ذوالجلال ہے، بڑی شان والا ہے، والاکرام اور بڑی عزت والا ہے۔ تیرا رب جو ہے وہ ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہنے والا ہے، اور تمام کائنات جو ہے، ایون کے فرشتے بھی، سب کے سب جو ہے وہ ایک نہ ایک دن فان ختم ہو جائیں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اے جن و انس، تو کن کن نعمتوں کے، اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے؟ پھر بتایا جا رہا ہے یہاں پر کہ یسألہ من فی السماوات، یسألو سوال سے بنا ہے کہ مانگ رہا ہے، ہو اس سے، ہو اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہے، اس سے، من فی السماوات، من جو بھی، فی السماوات آسمان میں ہے، جو کچھ بھی آسمان میں ہے، والارض اور زمین میں ہے، اسی سے مانگ رہا ہے۔ کل یوم ہوا فی شأن، کل ہر دن، کل یومن ہر روز، ہوا وہ اللہ تعالیٰ، فی شان ایک شان میں ہے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے۔ سَنَفْرُغُ، اللہ رب العزت فرماتے ہیں، فارغ اس میں ہے نا، فا را اور غین، کہ سین زبر سا ان قریب، کہ ان قریب ہم فارغ ہوا چاہتے ہیں، لکم لیے تمہارے، ایوہ الثقلان، اے دو بھاری گروہوں، ثقلان دو بھاری گروہ ہو۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے۔ الثقلان سے مراد ہے جن و انس، اور اس کا مطلب یہاں یہ نہیں ہوا کہ جیسے ابھی ہم نے پڑھا نا کہ سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَ الثَّقَلَانِ، اس کا مطلب یہ نہیں ہوا کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم جلد ہی فارغ ہوا چاہتے ہیں تمہارے لیے، اے جن و انس، الثقلان یعنی دو بھاری گروہ، یعنی کہ اے جن و انس ہم تمہارے لیے ابھی فارغ۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ابھی ٹائم نہیں ہے، وہ کسی اور کام میں مصروف ہے اور ابھی یہ نہیں ہے، بلکہ یوں ہے اس کا مطلب کہ جب ہم جیسے کہتے ہیں نا کہ ابھی میں تمہاری خبر لیتا ہوں، ابھی میں تمہاری طرف متوجہ ہوتا ہوں، یہ والی یوں ہے اس کا مطلب۔ تو آم، تفسیر ضیاء القرآن میں فرماتے ہیں مفسرین کہ اس سے مراد ہے کہ جیسے حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول افرغ الی ضیافک کا معنی ہے کہ اپنے مہمانوں کی طرف جیسے متوجہ ہو، یعنی کہ عرب جب کسی کو دھمکی دیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اب میں تیری طرف متوجہ ہوں گا اور تیری خبر لوں گا، تو یہ اس کا مطلب ہوا۔ اور ثقلان سے مراد جن و انس ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گناہوں سے بوجھل ہونے کی وجہ سے انہیں الثقلان کہا گیا ہے، یعنی کہ ثقیل سے مراد ہے نا الثقلان۔ تو اے جن و انس، جو تم کے مطلب یہ کہ تم جو گناہوں میں شرابور ہو، تو ابھی ہم تمہاری طرف جو ہیں وہ ابھی ہم متوجہ ہوتے ہیں تمہاری طرف۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اے جن و انس تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے۔ یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، کیا مطلب کہ اے یا معشر الجن، اے معاشرہ کہتے ہیں یعنی معشر الجن کا مطلب اے گروپ آف جنات، جو ایک جنات کے گروہ، والانسی اور انسانوں کے جو گروہ جو ہو، وہ دونوں کو کہا گیا، ایڈریس کیا گیا ہے کہ ان استطاعتم، ان اگر، استطاعت
استطاعت کا مطلب کیا ہے؟ یعنی طاقت ہونا. اگر تم سب طاقت رکھتے ہو، تم کا مطلب تم کی ضمیر، تم کا مطلب یہ یعنی جن اور انس دونوں کو کہہ دیا گیا کہ اگر تمہارے اندر استطاعت ہے کہ یا اگر تم طاقت رکھتے ہو، ان یہ کہ تنفذو کہ تم نکل جاؤ اس چیز سے، من اقطار السماوات والارض، کہ جو آسمان اور زمین کے جو کنارے ہیں، اگر تمہارے اندر طاقت ہے جن و انس تو تم نکل جاؤ. فنفذو تو نکل جاؤ، تو جاؤ نکل جاؤ. لا تنفذون الا بسلطان، نہیں تم نکلو گے. تنفذون واو نون جمع، لا تنفذون نہیں تم نکلو گے، لا نہیں تنفذون نکلو گے تم سب، الا مگر بے سلطان، بھی ساتھ سلطان کوئی غلبہ، یعنی کہ تم کسی غلبے کے بغیر تو تم نکل سکتے ہی نہیں ہو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. یعنی جنات کو اپنی طاقت، اپنی قوت اور طاقت پر بہت گھمنڈ ہوتا ہے، اس لیے یہاں ان کا ذکر بتایا جا رہا ہے. انسانوں سے پہلے یہ کہا گیا، یعنی اگر تم کو غلط فہمی ہے اس بات پر کہ اس غلط فہمی میں اگر تم مبتلا ہو کہ تمہیں کوئی نہیں پکڑ سکتا، یا اگر تم جو بھی کیے چلے جاؤ اس زمین کے اوپر اور تمہیں کوئی پکڑنے والا نہیں ہے، یعنی اگر تمہیں پکڑنے کے لیے کوئی فرشتہ آیا تو تم یعنی کنی کترا کر دوسری طرف نکل جاؤ گے اور ہماری دسترس سے تم باہر چلے جاؤ گے. تو اس خام خیال میں تم اپنے دل سے اس چیز کو نکال دو، چونکہ تم زمین اور آسمان سے نکل کر کہیں جا نہیں سکتے. کیونکہ جب حشر کا میدان ہوگا، جب تمہیں وہاں پر لا کر کھڑا کیا جائے گا، تو ساتوں آسمانوں کے فرشتے تمہارے ارد گرد گھیرے ڈالے ہوئے ہوں گے. کیا ان 7 گھیروں کو توڑ کر تم نکل کر کہیں جا سکو گے؟ پھر ساتھ ہی یہ بھی فرما دیا کہ اس گھیرے کو توڑنے کے لیے تو سلطان یعنی قوت اور طاقت چاہیے، اور تم تو بڑے نحیف ہو. تم تو بہت، تمہارے تو سر پہ اگر ذرا سا بارش کا پانی گر جائے تو تمہیں زکام ہو جاتا ہے، تمہیں بخار ہو جاتا ہے، ذرا سی چیز سے تمہارے سر میں درد ہو جاتا ہے. تم تو بہت نحیف ہو، بڑے نحیف ہو، ناتواں ہو. تو یہ تم کیسے کر سکتے ہو؟ آگے چلتے ہیں. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یورسلو علیکما، یورسلو ارسال سے بنا ہے کہ جب چھوڑا جائے گا، یورسلو علیکما تم دونوں کے اوپر جب چھوڑا جائے گا کیا چیز؟ شواز. یہ بھی اب دوسرا ہے کہ یہاں پر اس کا مطلب کیا ہو گیا؟ شعلہ. کہ جب تمہارے اوپر شعلہ چھوڑا جائے گا، من نارین آگ میں سے، ونحاسن اور دھواں، فلا تن تصران پھر فلا پس نہیں، تن تصران نصرہ اس کا روٹ ورڈ، نصرہ یعنی کہ مدد. مطلب یہ کہ تم مقابلہ نہیں کر سکو گے اس چیز کا جب تمہارے اوپر آگ اور دھواں چھوڑا جائے گا. تو پھر تمہاری اندر وہ تاب نہیں ہوگی کہ تم اس سے بھاگ سکو. یعنی تم پر آگ کا خالص شعلہ اور کالا دھواں چھوڑا جائے گا، وہ اسی قدم پر تمہیں بھون کر ایک دم اسی وقت تمہیں وہ بھون ڈالے گا. نحاس جو ہے وہ دھواں جس میں شعلہ نہ ہو، اور نحاس کا دوسرا معنی ہے پگھلا ہوا تانبا، پیتل جسے کہتے ہیں وہ. پھر تم اپنی مدد بھی نہ پھر تم اپنی مدد بھی نہیں کر سکو گے. یا تم ایک دوسرے کی مدد جیسے کرتے ہو تو نہ جنوں انس کو، نہ انسان جنوں کی، کوئی بھی ایک دوسرے کی کسی کی بھی مدد نہیں کر سکتے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انعام ہے کہ اس نے بدکاروں کو بر وقت ان کے انجام سے باخبر کر دیا کہ اگر وہ بچنا چاہتے ہیں تو ابھی سے وہ توبہ کر لیں اور وہ صحیح روش اختیار کریں. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ، کہ پھر جب آسمان شق ہو جائے گا تو
फकानत, तब हो जाएगा, वर्दतन, वर्दतन यानी सुर्ख हो जाएगा। किस तरह से? कब देहान, जैसे कि सुर्ख चमड़ा होता है, इस तरह से वो सुर्ख हो जाएगा। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत के तुम छुटलाओगे। फयौमइज़िन ला युसअलू, फिर उस दिन ला युसअलू, ना पूछा जाएगा, अन ज़म्बिही, अन बारे में, ज़म्बिही, ज़म्ब गुनाह, ही उसके यानी उस शख्स के गुनाह के बारे में नहीं पूछा जाएगा। इंसुन, किसी इंसान से, वला जान, और ना किसी जिन से। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम छुटलाओगे। यानी जिस शख्स ने गुनाह किया है उसी से बाज़पुरस होगी, किसी और इंसान या जिन को इसका जवाब दे करार नहीं दिया जाएगा। इस आयत का ये माना भी बयान किया गया है कि अल्लाह ताला को ये ज़रूरत नहीं होगी कि वो मुजरिम से पूछे कि उसने ये जुर्म किया है, क्योंकि वो तो पहले ही जानता है। बल्कि उससे ये सवाल किया जाएगा कि तुमने ऐसा क्यों किया। अब उसके बाद इंसान लाजवाब हो जाएगा, तो उसको समझ ही नहीं आएगा कि उसने ऐसा क्यों किया। उसके लिए हमें तैयार रहना है। यहाँ पे आगे फिर बताया जा रहा है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, युग़रफ़ुल मुजरिमून, युग़रफ़ुल मुजरिमून, पहचान लिए जाएंगे। कौन? मुजरिमून। बिसीमाहुम, उनकी अलामत से, उनके चेहरे की अलामत होगी, उससे वो पहचान लिए जाएंगे। फ़युख़ज़ू, सो उन्हें पकड़ा जाएगा, बिन नवासी, पेशानी के बालों से। नवास कहते हैं पेशानी के बालों से। वल अक़दाम, और कदमों से फिर उनको पकड़ लिया जाएगा। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो फिर ए जिन व इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम झुटलाओगे। मतलब ये कि फरिश्ते दूर से देखकर ही मुजरिम को पहचान लेंगे। उनके चेहरे स्याह और उनकी आंखें सब खौफ से नीली होंगी। किसकी? फरिश्तों की। उन्हें पेशानी के बालों और जो पाँव से पकड़कर जहन्नुम में फेंक दिया जाएगा। इस वक्त उन्हें कहा जाएगा कि ये है वो जहन्नुम जिसका तुम्हारे साथ वादा किया गया था और जिसका तुम इनकार किए चले जाते थे। हाज़िही जहन्नमुल्लती युकज़्ज़िबु बिहल मुजरिमून, ये है वो जहन्नुम जिसको तुम झुटलाते थे। बिहल मुजरिमून, जिसको मुजरिम लोग जो है वो झुटलाया करते थे। यतूफूना, वो चक्कर, यतूफू में आप देख रहे तवाफ, तोय वाव और फा, कि वो उसमें चक्कर लगाते होंगे, चक्कर खाते रहेंगे उसी के अंदर। बैनहा, दरमियान उसके, व बैना, और दरमियान, हमीमिन, आन, हमीम गर्म पानी के, आन खोलते हुए। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ऐ जिन और इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे। जहीम और हमीम के दरमियान सरगर्दान फिरते रहेंगे, यानी जहन्नुम के दहकते अंगारे और लिपटे हुए शोलों से तंग आ जाएंगे, और प्यास की शिद्दत के बाइस पानी पानी कहेंगे तो उन्हें खौलता हुआ पानी उन्हें दिया जाएगा। शदीद प्यास होगी उनको, बहुत थर्स्टी होंगे, जिसके बाइस उसे होठों के करीब ले जाएंगे तो इसकी हिद्दत होठों को जला कर रख देगी। आन जो है वो पानी है जो बेइंतहा गर्म हो। और आगे ये भी बताया गया कि यहाँ मुकाम अगर एक एक ये कि जो लोग हर वक्त इस बात से खौफजदा रहते हैं कि उनका रब उनकी निगरानी कर रहा है और उनके अफ़आल और अक़वाल को पूरी तरीके से बाखबर है, तो वो डरते हैं कि कोई ऐसी भूल ना हो जाए उनसे कि जिसके बाइस उनका रब उनसे नाराज हो जाए। और इस बात का दूसरा मफहूम जो है वो ये है कि वो लोग जो अपने रब की जनाब में खड़ा होने से वो हर वक्त डरते रहते हैं। ये जो यहाँ पर है ना कि वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, तो इनके लिए दो जन्नतें हैं। यहाँ दूसरी बात बताई जा रही है, वो तो दो जखियों की बात हो गई कि उनको तो उनके चेहरों से और उनको पहचान लिया जाएगा और उनको पकड़ के उनको दो जख में डाल दिया जाएगा कि भाई जाओ, ये है तुम्हारा अम, अ, मुकाम, ये तुम्हारा है जिसको तुम दुनिया में झुटलाया करते थे। लेकिन जो दूसरा गुरोह, जो दूसरी जो है मुत्तकी हैं, वो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वलिमन खाफा मकाम रब्बिही जन्नतान, अब ये उनके लिए है कि जो दुनिया के अंदर बेशक नेक काम करते थे मगर फिर भी उसके बावजूद वो
वो डरते रहते थे। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु एक रोज कयामत के बारे में सोचने लगे। तो मीज़ान, जन्नत और दोज़ख वगैरह वाक़यात है, ये सारी बातें उन पर गौर करते करते लरज़ उठे और कहने लगे, ए काश में चारा होता, कोई जानवर आकर मुझे चर लेता, या मैं पैदा ही ना हुआ होता। हौले क़यामत और अल्लाह ताला के जलाल का ख्याल करके बेकरार होते रहे वो। यानी वो बार बार यही सोच रहे और बेकरार हो गए। इस वक्त ये आयतें उतरी कि जो अपने रब से डरते हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने एक नहीं, कई कई जन्नतें अता फरमाई हैं। जन्नत से यहाँ इसका लग़वी लग़वी माना जो है वो बाग और गुलिस्तान वगैरह लेना बहुत मुनासिब है। यानी जो लोग अल्लाह ताला से डरते रहते हैं, ये डरते डरते अपनी जिंदगी बसर करते रहते हैं, उन्हें जन्नत अदन में दो दो बाग अता फरमाएगा अल्लाह ताला। एक वो जिसमें उनका रिहायशी महल होगा और जहां वो अपने अहले खाना के साथ रहेंगे, और दूसरा वो जहां उनकी आम निशिस्त होगी, दोस्त अहबाब से मुलाकातें होंगी। तो वो निशात और तर्ब वगैरह की महफिलें मुनक्किद होंगी और वहां पे बैठेंगे। और हमने पढ़ा है ना कि यतनाज़ऊन फीहा कअसिन, के वहां पर कोई भी इस किस्म की बात नहीं होगी। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस मुसाफिर को राहजनों का डर होता है वो सोता नहीं, रात भर चलता रहता है, और जो रात भर चलता रहता है वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाता है। खबरदार, अल्लाह ताला का सामान बहुत गिरा है, सुन लो, अल्लाह ताला का सामान जन्नत है। वलिमन खाफ मकाम रब्बिही जन्नतान, और और उस शख्स के लिए है खाफा, जो डर गया, मकामा, मकामा खड़े होने का, रब ही, अपने रब के सामने, जन्नतान, उसके लिए दो बाग हैं। ठीक है, ये बता दिया, अभी पढ़ लिया। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम दोनों झुटलाओगे। ज़वाता अफ़नान, ज़वाता अफ़नान दोनों बहुत ही शाखों वाले हैं, अफनान हैं। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फीहिमा ऐनान तजरियान, इन दोनों में ऐनान है। ऐन कहते हैं ना चश्मे को, तो ऐनान, दोनों दो चश्मे हैं, तजरियान कि दोनों दोनों बह रहे हैं। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को झुटलाओगे। फीहिमा, इन दोनों में, मिन कुल्ली फाकिहतिन ज़ौजान, मिन कुल्ली, इन दोनों में क्या है, मिन कुल्ली फाकिहतिन, इन दोनों में यानी जो फल हैं, मिन से कुल्ली, हर फाकिहतिन, फल, हर फल की जो है वो जौजान है। जौजान हम जौज पहले भी पढ़ा है कि ये इसका मतलब ये होता है यानी किस्म, काइंड्स। तो दो दो किस्में हैं इन फलों की। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिन व इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम, किन किन नेमतों को तुम झुटलाओगे। मुत्तकीना, तकिए लगाए हुए होंगे, अला फुर्शिम, मसनदों पर, बताइनुहा, बताइन कहते हैं कि बड़े सुकून से, बड़े रिलैक्स होकर, इस्तिराहत की हालत हालत में वो लोग बैठे हुए होंगे जन्नती। मिन इस्तबरक, मिन से, इस्तबरक का मतलब होता है कि इस्तबरक जो है वो मोटे रेशम को, जो सिल्क है मोटा मोटा, एक तो बारीक होता है और एक सर्दी में पहनने का, तो इस्तबरक मोटे रेशम के होंगे। व जनल जन्नतैन दान, और तरोताज़ा फल होंगे दोनों बागों में। दान के मतलब के करीब ही होंगे। फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो ए जिनो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को तुम झुटलाओगे। मतलब ये यहाँ बताया जा रहा है कि एक तो दोनों बागों की बात बताई जा रही है कि इन दोनों बागों के दरख्त बड़े शानदार होंगे। यानी इन शाखों पर सब्ज सब्ज पत्ते होंगे, इनमें खूबसूरत फूल और लजीज फल वगैरह होंगे इसमें। और इसकी जो अफनान जो बताया, इसका जी जमा है, इसका वाहिद है फनन, जिसका माना है शाख। शाख यानी है, टहनी को भी कहते हैं। बाज ने अफनान को फन की जमा की जगह इस्तेमाल किया है। यानी मतलब यह है कि हर फल की दो किस्में होंगी। एक वो जिसे तुम जानते हो, जैसे इसे देखा भी होगा दुनिया में, चखा भी होगा।
لیکن اس پھل کی ایک قسم جو جنت میں ہی پائی جاتی ہے تمہارے لیے بالکل نئی ہوگی. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایپلز ہیں، کیلے ہیں، کھجور ہے اور انگور ہے. تو جب جنتی وہاں پہ دیکھیں گے، کھائیں گے، کہیں گے اوہو ہم نے تو یہ پہلے بھی کھایا تھا. تو تو وہ لوگ جنہوں نے ڈرتے ڈرتے اپنی ساری عمریں گزار دی تھیں، یہاں بڑے مطمئن اور پرسکون انداز میں رہیں گے. بستر لگے ہوں گے جن کا استر جو ہے وہ بڑا دبیز ہوگا. ان میں بے مثل چمک اور گداز، یعنی اچھا مطلب خوبصورت ہوگا. ہماری آنکھ تو، ہم تو نہ سوچ سکتے ہیں، نہ ہماری اپنی آنکھ سے ہم اس کو اس کی کوئی مثال دے سکتے ہیں. لیکن یہ لوگ جو ہوں گے ان پر بس تکیے لگائے ہوئے تختوں پر بیٹھے ہوں گے اور ہر فکر سے دور ہوں گے. ہر اندیشہ، کوئی اندیشہ نہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. بالکل سکون سے بیٹھے ہوں گے، ریلیکس ہوں گے، بے نیاز ہوں گے. اور جو ہے بتائن، بتانتن کی جمع ہے. اس کپڑے کو کہتے ہیں جو اندر کی طرف لگا ہو. استبرق ریشم کا بنا ہوا موٹا کپڑا، دیباج وغیرہ بتاتے ہیں یہ. وہاں پر خوشبودار پھل ہوں گے، جو جن کے خوشے جو ہوں گے وہ جھکے ہوئے ہوں گے. ان کو توڑنا اتنا آسان ہوگا ان کے لیے کہ کھڑے کھڑے، بیٹھے بیٹھے یا لیٹے لیٹے اسی حالت میں وہ اس کو بس وہ توڑ لیں گے اور بس مطلب خوش ہوں گے. اور وہ پھل جو ہوں گے وہ اتنے قریب ہوں گے کہ آپ کے منہ کے پاس آ جائیں گے. اب یہاں بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر کہ فی عینان تجریان، ہم نے پڑھ لیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فی ہن، ان میں قاصرات الطرف ہوں گی. قاصرات الطرف کا مطلب یعنی نیچی نگاہ والی عورتیں ہوں گی. یہاں پر ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال، ایسی عورتوں کی مثال جو اپنی آنکھوں کو، اپنی نظر کو، اپنی نگاہ کو نیچے رکھتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں جنتی عورتوں کے مماثل بیان کیا ہے. تو کیا ہے کہ یہاں پر بھی انسان کی، عورتوں کی خوبی اور مردوں کی بھی، کہ وہ اپنی نگاہوں کو وہ نیچا رکھیں. لم نہیں، یت مس ہننا، ان کو مس نہیں کیا ہوگا، ہننا ان عورتوں کو نہیں چھوا ہوگا، انسن کسی انسان نے، قبل ہم اس سے پہلے، ولا جان، اور نہ کسی جن نے ان کو نہیں چھوا ہوگا. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو اے جنو انس، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے. کأنہن الیاقوت والمرجان، کا جو ہے کاف زبر کا جو شروع میں آیا، گویا کے یا مانند یہ کہ ہننا یعنی کہ وہ عورتیں جو ہیں وہ ایسی ہوں گی کیسی، یاقوت کی طرح. یاقوت کسی ریڈ، والمرجان، اور وہ مرجان ہوں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو اے جنو انس، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. یعنی ان باغات کی بات ہم نے بتا دی تھی. اب ان کے چہروں کی بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ پہلے تو یہ عورتیں، کہ یہ متقی عورتیں ہیں. اور ان باغات میں جو محلات اور مکانات ان جنتیوں کے لیے بنائے اللہ تعالیٰ نے، ان میں ایسی عورتیں ہوں گی جو شرم و حیا کا پیکر ہوں گی. ان کی نگاہیں جھکی ہوئی ہوں گی، وہ اپنے شوہروں کے بغیر کسی کی طرف وہ آنکھ اٹھا کر بھی دیکھنا پسند نہیں کرتی. با شرم ہوں گی، با حیا ہوں گی. ان کے وہ ان کیریکٹرسٹکس کے ہونے کے باوجود، ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اتنی پاک دامن ہوں گی کہ وہ، اور عفت و معاب ہوں گی کہ آج تک انہیں کسی جن اور انس نے چھوا تک نہ ہوگا، دیکھا تک نہ ہوگا ان کو. اور ان کے چہرے جو ہوں گے وہ یاقوت کی طرح سرخ ہوں گے، اور ان کے بدن مرجان کی طرح سفید و شفاف ہوں گے. آپ ذرا غور فرمائیں کہ ان کے ظاہری حسن و جمال کی ذکر سے پہلے قرآن کریم نے ان کی شان عفت و حیا بتا دی. یعنی حقیقت یہ ہے کہ عورت کا حقیقی جمال اور اس کی سچی جو دلربائی ہے وہ اس کی پاک دامنی ہے اور اس کی آنکھوں کا شرمیلا پن ہے. اللہ رب العزت نے فرمایا، حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دنیا کی بیویاں افضل ہوں گی یا جنت کی حوریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا، یعنی دنیا کی عورتیں جنتی حوروں سے افضل ہوں گی. جس طرح کہ ابری استر سے، یعنی میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ یعنی کہ
اپنی نمازوں، اپنی روزوں اور اپنی عبادات کے باعث وہ افضل ہوں گی۔ پھر فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کے چہروں کو نورانی بنا دے گا، ان کے جسم ریشم سے نرم ہوں گے، ان کے چہرے سفید، ان کے لباس سبز اور ان کے زیورات سونے کی طرح زرد، ان کی انگوٹھیاں موتیوں کی اور ان کی کنگھیاں سونے کی، اور وہ اللہ تعالیٰ کی ظاہری اور باطنی نعمتوں سے نہال ہو کر کہیں گی۔ وہ کیا کہیں گی؟ جس کا اردو میں ترجمہ ہے کہ کان کھول کر سنو، ہم ہمیشہ رہنے والیاں ہیں، ہمیں موت نہیں آئے گی، سن لو، ہم نازک اندام ہیں اور خوبصورت ہیں، خوش قسمت ہیں وہ جس کے حصے میں ہم آئیں گی اور وہ ہمارے حصے میں آئے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سب تعریف میرے رب کی ہے۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، حل نہیں جزا بدلہ احسان نیکی کا، الا سوائے احسان، یعنی نیکی کا بدلہ جو کیا ہے، نیکی کا بدلہ سوائے نیکی ہے۔ یعنی جس شخص کو اس بات کی تمنا ہو تو وہ نیکی کا بدلہ جو ہے اس کو نیکی ہی ملے گا۔ وَمِن دُونِهِمَا جنتان، اور من سے دونہما دون کے علاوہ ان دونوں کے جنتان، دو باغ ہیں۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اپنے رب کی کن کن نعمتوں کو تم جھٹلاؤ گے؟ مدہامتان، مدہامتان سے مراد کہ جو گہری سیاہی مائل سبز ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر اپنے رب کی تم کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، ان دونوں میں دو چشمے ہیں، نضاختان ہوں گے جو جوش مارتے ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ فِيهِمَا، ان دونوں میں فَاكِهَةٌ، پھل ہوں گے، وَنَخْلٌ، اور کھجوروں کے درخت ہوں گے، وَرُمَّانٌ، اور انار ہوں گے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ فی ہن، ان میں خیرات یعنی خوبصورت حسان، خوبصورت عورتیں ہوں گی۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ یعنی جن دو باغوں کا ذکر پہلے ہوا ان سے کم درجے کے دو باغ اور ہیں۔ بعض علماء کا خیال ہے کہ انہیں خوش نصیبوں کو یہ دو باغ بھی اللہ تعالیٰ مرحمت فرمائیں گے۔ بعض کا خیال یہ ہے کہ پہلے جن پربہار باغوں کا ذکر گزرا وہ سابقین مقربین کے لیے ہے، اور یہ دو باغ جو ان کم درجہ کے جو ان سے کم درجہ ہے ان کو دیے جائیں گے۔ یعنی یہ دو باغ بھی بڑے سبز اور شاداب ہوں گے، اور ان سبز کو کہتے ہیں مدہام، اس سبز کو کہتے ہیں جو سیاہی مائل ہو۔ ان باغوں میں چشمے ہوں گے جن سے پانی پھوٹ پھوٹ کر بہہ رہا ہوگا۔ ان میں بھی وہ عورتیں ہوں گی جو اخلاق کے اعتبار سے بے مثال ہوں گی، حسن و جمال میں بھی بے نظیر ہوں گی، خیرات اور بہترین اخلاق والی ہوں گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حور مقصورات فی الخیام، حور گوری سیاہ آنکھوں والی عورتیں ہوں گی، مقصورات ہوں گی یعنی رکی ہوئی ہوں گی وہ، فی الخیام خیموں کے اندر۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ حورن جمع ہے، اس کا واحد ہے حورا، اور اس کہتے ہیں کہ جس کی آنکھ کا سیاہ حصہ بہت زیادہ سیاہ ہو اور سفید حصہ بہت ہی زیادہ سفید ہو۔ مقصورات فی الخیام فرما کر ان کے باحیا اور باشرم ہونے کا ذکر فرما دیا کہ وہ آوارہ پھرنے والیاں نہیں ہوں گی، بلکہ اپنے اپنے خیموں میں جلوہ افروز رہتی ہوں گی۔ ان کی ظاہری اور باطنی جو ان کی جو کیریکٹرسٹکس ہیں، جو حسن و جمال ہے، ان کے خیموں کا گوشہ گوشہ معطر اور منور ہے، ان کے گھر کی فضا خوشی اور مسرت سے معمور ہوتی ہے۔ لم یتمسہن انس قبلہم ولا جان، نہیں یتمسہن نہیں چھوا ہوگا، لم یتمسہن ان کو نہیں چھوا ہوگا، انسن کسی انسان نے، قبلہم ان سے پہلے، ولا جان اور نہ کسی جن نے۔ فبأي آلاء ربکما تکذبان، تو پھر تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم جھٹلاؤ گے؟ ہم یہاں پہ یہ بھی دیکھتے ہیں
کہ حور مقصورات فی الخیام، کہ وہ اپنے وہ حوریں ہیں جو کہ رکی ہوئی ہوں گی اپنے اپنے خیموں کے اندر، اور وہ سکون سے ہوں گی، اور اپنے شرم کی وجہ سے، اپنے جو ان کا ایک انداز ہے کہ اپنے گھروں میں اپنے خیموں میں اپنے محلوں میں وہ رکی ہوئی ہوں گی۔ تو یہ نہیں کہ وہ اپنے گھر سے باہر جا رہی ہیں، ادھر ادھر دیکھ رہی ہیں، نہیں، وہ حور ہوں گی، وہ بس اپنے یعنی آرام سے وہ رہیں گی اس کے اندر۔ لم یتمسہن، نہیں انہیں چھوا ہوگا کسی انسان نے، نہ کسی جن نے ان کو، اور وہ کسی جن نے ان کو کبھی نہیں چھوا ہوگا۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس اے جن و انس، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم چھٹلاؤ گے؟ متکئین علی، متکئین تکیہ لگائے ہوئی ہوں گی، علی رفرفن، اللہ رف کہتے ہیں قالینوں کے اوپر، وہ تکیہ لگائے بیٹھی ہوئی ہوں گی قالینوں کے اوپر۔ کیسے ہوں گے وہ قالین؟ وہ ہوں گے خضرن یعنی کہ سبز ہوں گے، وہ ابقری جن حسان، ابقری کہتے ہیں نفیس اور نادر خوبصورت کو، بڑے خوبصورت ہوں گے وہ۔ رف کے کئی معنی بیان کیے گئے ہیں، سبز رنگ کی ریشمی چادر کو بھی کہتے ہیں جو بستر پر بچھائی جاتی ہے، اور تکیے جس پر ٹیک لگائے جاتے ہیں اس کو بھی کہتے ہیں، اور جو اس کے علاوہ رف ایک ایسی چیز کو بھی کہتے ہیں جس پر جب انسان بیٹھتا ہے تو کبھی وہ اوپر جاتی ہے اور کبھی نیچے، کبھی دائیں کبھی بائیں۔ وہ جنتی اپنی مونس و ہمدم کی ساتھ بیٹھا لطف اندوز ہو رہا ہوگا، آم، یعنی کہ وہ آرام سے وہ خوش ہوں گے۔ اب قرین سے مراد پھولدار نقش و نگار والے قالین ہے، کہ ایسا قالین خود ہی بڑا خوبصورت ہوتا ہے، لیکن اس کی خوبصورتی اور نفاست کا اندازہ اس سے لگایا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی اسے حسان بہت خوبصورت فرما رہا ہے۔ قالین تو ہوتا ہی خوبصورت ہے، لیکن جب اللہ رب العزت بھی اسے خوبصورت فرما رہے ہیں تو آپ اس کی خوبصورتی کا اندازہ لگائیے کہ کیا ہوگا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ اے جنوں انس، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو تم چھٹلاؤ گے۔ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بڑا بابرکت ہے نام تمہارے رب کا جو کہ ذی الجلال والاکرام ہے، جو بڑی شان والا ہے، بڑی عزت والا ہے، بڑا اکرام والا ہے اللہ رب العزت کا نام۔ اس صورت کا آغاز کتنا دل آویز تھا، اور اس کا اختتام کتنا ہی پیارا ہے۔ فرمایا جا رہا ہے کہ اے محبوب، اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تیرے رب کا نام پاک کتنا بابرکت ہے، تیرے اس پروردگار کا نام جو بڑی عظمت والا ہے اور بڑا احسان فرمانے والا ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔